السلام علیکم دوستو یہ ویڈیو S&M کیٹل فارم اینڈ پلائی سینٹر کی ہے۔ اب گرمیوں کا سیزن ہے، شام سے لے کر صبح 8 بجے تک جانور باہر ہوتے ہیں تاکہ ٹھنڈی ہوا کا مزہ لے لیں۔ یہ دیکھیں، جو ہی سورج نکل رہا ہے جانور دھوپ کے مزے لے رہے ہیں۔ 8 بجنے والے ہیں تو پھر یہ جانور باہر سے جو دھوپ نکلتی آئے گی یہ اندر آ جائیں گے چھاؤں پہ، شیڈ کے اندر۔ اسی طریقے سے یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، تمام جانور چاروں کے چاروں شیڈ کے جانور باہر ہیں۔ صفائی کا خاص خیال رکھیں، قربانی کا سیزن سٹارٹ ہو چکا ہے۔ جانور جتنا صاف ستھرے ہوں گے، صفائی کا خاص خیال رکھیں گے، انشاءاللہ تعالی اتنا ہی زیادہ جانور گروتھ کریں گے۔ انشاءاللہ جب جانور گروتھ کرے گا تو پرافٹ میں بھی اضافہ ہوگا، جانور دعائیں دیں گے، رزق میں برکت ہوگی انشاءاللہ۔ تمام مویشی پال بھائیوں سے گزارش ہے کہ یہ جو دن عید قربانی سے بقیہ ہیں، جتنا محنت کر سکتے ہیں کریں، جانوروں پہ خاص توجہ دیں۔ جانور بھی دعائیں دیں گے کیونکہ یہ قربانی کے جانور ہیں، انہوں نے اللہ کی راہ میں قربان ہونا ہے۔ اللہ پاک جن بھائیوں کے نصیب کرے گا اللہ قبول کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ اس ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ جانوروں پر زیادہ سے زیادہ توجہ رکھیں۔ شکریہ۔